ارشاد بھٹی انہوں نے ایڈ کر لیا, وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ بہت ہی گھٹیا گفتگو. ہاں جی ہاں جی, مگر اوپر آپ نے بھونکنے والے کتے بٹھا دیے. بالکل. اور انکل یہ تو پھر بالکل ہی, یہ ایک وہ باسکٹس آئی ہیں نا جو ابو جان لائے ہیں آذر بھائی جان سے, یہ جو رات کو کائنات نے پیدا. ایک ان کا پروگرام ہوتا ہے اسکور کارڈ. جی انکل. اچھا, اس اسکور کارڈ میں حسن نثار صاحب نے آپ کو پتا ہے وہ ہمیں بہت گالیاں دی, اور اب ایک ارشاد بھٹی بھی آ گیا. ایک ارشاد بھٹی انہوں نے ایڈ کر لیا, وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ بہت ہی گھٹیا گفتگو. ہاں جی ہاں جی. مظہر عباس صاحب جو ہیں وہ ان کی گفتگو میں بھی ٹلٹ ہمارے خلاف ہی ہوتا ہے, طنز بھی ہوتا ہے, مذاق بھی ہوتا ہے. بعض دفعہ وہ باتوں کو سپن بھی کر کے تھوڑا سا ہمارا مذاق. بالکل بالکل. اچھا, باقی کوئی بندہ وہاں پہ وہ نہیں ہے جس کو یہ کہا جائے کہ وہ ہمارا اسپوکس پرسن ہے. سٹار پاور ہے, وہ اپنی انڈیپینڈنٹ رائے رکھتا ہے. وہ بھی جنرلی وہ ہمارے بہت حق میں تو ہے نہیں انکل. جی, اس لیے میں نے کہا کہ کوئی ہمارے اس طرح نہیں ہے, لیکن چلے گالم گلوچ نہیں کرتا, ایک جینون سی وہ جی جی گفتگو ٹھیک کرتا ہے. گفتگو میں کم سے کم غیر اخلاقی بات نہیں ہوتی. جی جی. لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ہمارے نقطۂ نظر کو وہ لیتا ہوں. جی. تعلیم وہاں پہ ایسا تھا جو ہمارا نقطہ نظر نہیں لیتا تھا, لیکن جس طرح یہ ہمیں گالیاں دیتے ہیں اسی طرح وہ عمران خان کے ساتھ بھی سلوک کر جاتا. نیازی. لیکن نیازی انہوں نے اس کو ہٹا دیا ہوا ہے, اور اس کا کالم بھی بند کر دیا اور اس کو ہٹا بھی دیا. جی, یہ بڑی زیادتی اور ناانصافی. اور انکل میں پوچھوں گی نا کہ پہلے یہ بتاؤ ہٹایا کیوں ہے اس کو. جی, تو میں بلکہ آپ سے میری درخواست یہ ہوگی کہ اس سے بھی کریں بات آپ, اور آپ میر شکیل صاحب سے بھی کریں. پہلے میں اس سے اندر کی خبر تو پوچھوں نا. اس میں اگر اتنا امبیلنس پروگرام ہو جائے گا. ہاں جی. اور عمران خان کے اوپر اگر ایک چیک تھا تو وہ اپنے ختم کر دی, اور اوپر آپ نے بھونکنے والے کتے بٹھا دیے. بالکل. اور انکل یہ تو پھر بالکل ہی, یہ ایک بائنس ہے نا. جی اچھا, تو یہ ضرور میں ضرور. آپ وہ باسکٹس آئی ہیں نا جو ابو جان لائے ہیں آذر بھائی جان سے, یہ جو رات کو کائنات نے